Hi, this is Farooq Chauhan from DHL Acres. I'm leading the real estate company which is based in DHL Lahore. और आज जो टॉपिक है इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यंगस्टर्स और द फ्रेशली ग्रेजुएट्स स्टूडेंट्स जो हैं उनके लिए कि 0% इन्वेस्टमेंट से आप बिजनेस कौन सा बिजनेस है जो स्टार्ट कर सकते हैं. देयर आर मल्टीपल बिजनेस विच यू कैन स्टार्ट फ्रॉम 0% इन्वेस्टमेंट. और मुश्किल नहीं है पाकिस्तान में पैसे कमाना. लोग कहते हैं देयर आर नो जॉब अपॉर्चुनिटीज, देयर आर नो अदर अपॉर्चुनिटीज इन पाकिस्तान, और वो बाहर के मुल्क को प्रेफर करते हैं. आप उनके जो उनकी सोच उससे एग्री भी कर सकते हैं, डिसएग्री भी कर सकते हैं. इट्स टोटली अप टू यू. हर किसी का अपना स्टेट ऑफ माइंड होता है. तो लेकिन हमारा काम है एज अ एंटरप्रेन्योर, एज अ यंगस्टर और एज अ बिजनेसमैन कि जो नई जनरेशन है उनको कैसे बिजनेस की तरफ लेके जाएं. क्योंकि हम नहीं चाहते जो हमारी जो जिस तरह से ग्रूमिंग हुई है उस तरह से बाकी जो यंगस्टर्स जो फ्रेशली ग्रेजुएट हुए हैं उनके साथ हो. व्हेन वी वर इन यूनिवर्सिटी, जब हम स्टडी कर रहे थे तो एक ही बात में दिमाग की बात इनहेरिट करते थे टीचर्स भी. वो अपने पॉइंट ऑफ जो उनका था व्यू वो ठीक था अपने भी. वो कहते थे जॉब करनी है. तो हर बंदा कहता था कि जॉब करनी है आपने. और स्टेट ऑफ माइंड भी ऐसा हो गया कि ग्रेजुएशन के बाद जॉब अपॉर्चुनिटीज़ इस टाइम पाकिस्तान में कौन सी हैं. तो मैंने भी मल्टीपल इंटरव्यूज़ दिए और मेरा जो फैमिली बैकग्राउंड था वो भी खैर बिजनेस था. लेकिन फिर भी जो इनहेरिट किया गया था दिमाग में कि पाकिस्तान में बिजनेस बहुत मुश्किल है, आप जॉब ढूंढो, स्टार्टिंग जो है वो 35,000 मिलता है. एक कंफर्ट जोन है बेसिकली. मैं कहता हूँ 35,000 जो है बेशक आपको मिलता है, इससे कुछ भी नहीं बनता, बट एक कंफर्ट जोन है पाकिस्तान के अंदर स्टूडेंट्स के लिए. तो लेकिन बिजनेस बताने वाले लोग बहुत हैं कि बिजनेस करो, लेकिन नो वन विल टेल यू हाउ टू डू बिजनेस. मे बी दे विल टेल यू बट दे विल नॉट लीड यू टू द बिजनेस. जो तरीका है उसका, तो रास्ता बताने वाला हर बंदा होता है लेकिन उस जगह लेके जाने वाले बहुत कम लोग होते हैं. व्हेन आई स्टार्टेड दिस कंपनी डिजिटल एकर्स, तो मेरा पहला मोटिव ही ये था, हायर करने हैं तो फ्रेशली ग्रेजुएट हायर करने हैं और कोई ऐसा बंदा हायर नहीं करना जिसका एक्सपीरियंस हो. क्योंकि अगर देखिए मैं एक्सपीरियंस पर्सन हायर करूंगा ना, या कोई एक्सपीरियंस जो जिसको होगा, तो मैं एक ग्रीडी मेरी एक थिंकिंग हो जाएगी. क्योंकि मैं अपनी कंपनी का सोच रहा हूँ, उस बच्चे का नहीं सोच रहा. तो मेरा जो मोटिव था फर्स्ट वो यही था कि यार जो एक्सपीरियंस भी नहीं होगा उनको हमने हायर करना है और वो हमारे कंपनी से ही पैसा कमाएंगे और उनको हम बताएंगे कि हाउ टू डू बिजनेस, राइट. तो हमारी सोच भी यही है कि सो टुडे आई एम टेलिंग यू कि 0% इन्वेस्टमेंट से आप बिजनेस कैसे कर सकते हैं. और सिर्फ रियल एस्टेट का बिजनेस नहीं है, आई एम इन द रियल एस्टेट फील्ड, बट देयर आर मल्टीपल बिजनेसेस जो आप कर सकते हैं 0% इन्वेस्टमेंट से. उस पर रियल एस्टेट आ जाता है, इवेंट मैनेजमेंट आ जाता है और ई कॉमर्स के बिजनेसेस आ जाते हैं. अब आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ कि हम कर क्या रहे हैं. बेसिकली प्रॉब्लम किधर है. प्रॉब्लम इस जगह में है कि हमारी एक मेंटेलिटी है पाकिस्तानियों की कि जिधर हमें पैसों की चीज़ मिल रही होती है ना, हमेशा उस तरफ भागते हैं. और जो हमें फ्री की चीज़ मिल रही होती है, जो नॉलेज मिल रहा होता है, जस्ट लाइक ए यूट्यूब, हम यूट्यूब पे सर्च नहीं करेंगे, हम यूट्यूब से कोर्स नहीं लेंगे, हम थक जाएंगे. we'll get fed up after watching 20 minutes video या 1 minute का लेक्चर. हम प्रेफर करेंगे उस कंपनी को जो हमारे से 50,000 रुपीज भी ले रही है. एक देयर आर मल्टीपल कंपनीज जो ई कॉमर्स, जो अमेजोन बता रही है और जिस तरह की एक्सपीरियंसेस दे रही हैं और वो पैसे भी ले रही हैं, लेकिन एट दैट आपको नॉलेज ट्रांसफर नहीं हो रहा. देखें क्लास के अंदर 100 स्टूडेंट्स होते हैं, उसमें से अगर 3 बच्चे चले निकल आते हैं जो कि बहुत ही टैलेंटेड होंगे और जो उनका जीपीए भी हाई होगा और जो कोर्स को भी लर्न कर लेंगे, बट पीछे रिमेनिंग जो है वो 97 है, वो क्या करेंगे, वो तो फारिग हो जाएंगे. तो इसी तरह अब हमारे इधर जो पैसा दे रहे हैं ना, जो पैसे ले रहे हैं बेसिकली, उनकी बहुत डिमांड है. और लेकिन जो विदाउट फ्री ऑफ कॉस्ट आपको एक बिजनेस का रास्ता बता रहे हैं, इस तरह से पैसे कमाने हैं, उनकी कोई वैल्यू नहीं है. सबसे बड़ी गलती हमारे यंगस्टर्स में ये है. अब मेरे पास मोस्टली यंगस्टर्स जो है वो इंटरव्यू देने आते हैं, उनका फर्स्ट होता है कि भाई सैलरी क्या दे रहे हैं. तो मैं यही कहता हूँ कि यार जो ये बिजनेस है ना, आप सैलरी को भूल जाओगे आफ्टर 1 मंथ, 2 मंथ, 3 मंथ. आपका 6 मंथ्स का एक्सपीरियंस होगा ना इस कंपनी के अंदर, जो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है, आपको एक सेटअप, एक प्लेस, एक टेबल, एक चेयर प्रोवाइड कर रही है फ्री ऑफ कॉस्ट. आजकल कोई भी नहीं करता फ्री ऑफ कॉस्ट. तो वो मैंने कहा मैं कहता हूँ उनको कि यार आप इस जगह से ही अच्छे खासे पैसे कमाओगे, यू विल गेट मिलियनियर, मार्क माई वर्ड्स. तो एंटरप्रेन्योर्स और यंगस्टर्स की सोच ये होनी चाहिए कि यार हमने बिलियनियर बनना है. अपने सामने एक होता है ब्रेनस्टॉर्मिंग,
میں پرسنلی جو میرے ہوتے ہیں اسٹوڈنٹس ان کو میں بتاتا ہوں کہ برین اسٹارمنگ کیا ہوتی ہے. برین اسٹارمنگ اس طرح سے ہے کہ آپ ایک سامنے اپنے ایک اپارٹمنٹ گول رکھتے ہیں, ایک گاڑی کا جو ہے وہ گول رکھنا ہے کہ آپ نے خریدنی ہے 2 سال بعد. آپ وہ نہیں خرید سکیں گے نا تو اس کے نیچے لیول کی گاڑی ضرور خرید سکیں گے. صرف اٹس آل اباؤٹ تھنکنگ. انسان جو ہے بہت فلیکسیبل ہے. آپ سونا چاہیں آپ 24 گھنٹے سو سکتے ہیں, آپ نہ سونا چاہیں تو آپ 2 گھنٹے بھی نہیں سوئیں گے, اور آپ 22 آورس جو ہے وہ جاگیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو بہت فلیکسیبل بنایا ہے. ہی کین ڈو اینی تھنگ, اور ہمیں اس کا احساس نہیں ہے. اینی ہاؤ 0% انویسٹمنٹ ریل اسٹیٹ میں آپ کر سکتے ہیں, اور اپنا بزنس بھی کر سکتے ہیں, کل کو اپنی ریل اسٹیٹ کمپنی بھی بلڈ اپ کر سکتے ہیں. اور اس کا دیر از ون وے, آپ آئیں ڈیجیٹل ایکرز, ہمارے ساتھ کام کریں. ہم آپ کو فری سیٹ اپ پرووائڈ کریں گے, چیئر پرووائڈ کریں گے, فری ٹیبل پرووائڈ, سب کچھ آپ کا جو فری ہوں گے. سب کچھ آپ نے صرف اسٹرگل کرنی ہے. آپ نے مارکیٹ کے اندر آپ کے لنکس بن جائیں گے, اور ہم بتائیں گے, ہم آپ کو اپنی لیڈس دیں گے کہ آپ نے اس طرح کوآرڈینیٹ کرنا ہے اور ان لوگوں سے کوآرڈینیٹ کرنا ہے. اور آپ 6 منتھس بعد انشاءاللہ اتنے ٹیلنٹڈ ہو جائیں گے کہ آپ مے بھی لوگوں کو ریل اسٹیٹ سکھا رہے ہوں, رائٹ. تو اگر کوئی کہتا ہے کہ پاکستان میں بزنس میں پیسہ چاہیے اسٹارٹ کرنے کے لیے, تو یہ جھوٹ ہے. آپ یو ڈونٹ نیڈ اینی لگژری آفس, یو ڈونٹ نیڈ اینی لگژری سیٹ اپ فار ریل اسٹیٹ بزنس. آئی پرسنلی نو مینی پیپل جو فرام دا اسکریچ اسٹارٹ ہوئے تھے, اور آج الحمدللہ وہ ایک سکسیزفل ریل اسٹیٹ جو ہے کنسلٹنٹ ہے. تو اس محنت سے سب کچھ ہو سکتا ہے. اور ہم فری آف کاسٹ ہم سروسز جو ہے وہ آپ کو پرووائڈ کریں گے. آپ آئیں, اسٹرگل کریں, محنت کریں. ہمیں آپ کو اسٹرگل اور محنت نظر آئے گی تو ہم آپ کو خود بتائیں گے کہ آپ کا نیکسٹ 2 ایئرس کا جو گول ہے وہ کیا ہونا چاہیے. آپ کے ہم گول سیٹ کریں گے, فلور چارٹ دیں گے, آپ کو ایک روڈ میپ بنا کے دیں گے کہ آپ نے کرنا کیا ہے. تو ٹھیک ہے, باہر جانا, ملک کے حالات, انفلیشن اینڈ دیر آر مینی ادر تھنگس جو کہ لوگوں کو فورس کرتی ہے کہ ہم باہر چلے جائیں. بٹ لیٹس سے ہمارے ادھر پرابلم, مسئلہ یہ ہے, ہمارے ادھر جو پرابلم ہے وہ صرف ایک ہے. وہ ایک بیس بناتے ہیں کہ وی آر ناٹ گولڈن اسپون کڈس, وی ہیو نو لنکس ان آرم فورسز, وی ہیو نو لنکس ان گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز. ہمارے ابو لوگوں نے تو کچھ کیا ہی نہیں ہے. ابو لوگوں کا کام, پیرنٹس کا بیسکلی کام ہوتا ہے کہ آپ کو ایک اچھی ایجوکیشن دینا. یہ جو کانسیپٹ ہے نا کہ پیرنٹس ہی سب کچھ کریں گے, تو وہ کانسیپٹ ہی غلط ہے ہمارے اس کلچر کے اندر, سوسائٹی کے اندر. ہمارا کانسیپٹ یہ ہونا چاہیے, ہمارا گول یہ ہونا چاہیے کہ پیرنٹس کا جو ہے نا صرف وہ یہ ہے کہ بھائی آپ کو اچھی ایجوکیشن دے دیا, آگے آپ نے سب کچھ کرنا ہے. اگر اس چیز کو بیس بنا کے کریں گے نا کہ میرے پیرنٹس کے پاس کوئی پلاٹ نہیں ہے, میرے پیرنٹس کے پاس کچھ ہے نہیں, مجھے کوئی سپورٹ نہیں ہے, میرے پاس بیک اپ پلان نہیں ہے, تو میں رسک نہیں لے سکتا. تو رسک آپ کو زندگی میں لینا پڑتا ہے. ایٹ دا اینڈ کیا ہوگا, فیلئر. اس سے نہیں ڈرنا, کرنی پڑتی ہیں جو آپ کے نیچر کے اگینسٹ بھی ہوں. لیکن اگر آپ نے ایک سکسیزفل بزنس مین بننا ہے تو رسک کے علاوہ کوئی چانس نہیں ہے آپ کے پاس. آپ کو آپ کمفرٹ زون کو چھوڑیں. کمفرٹ زون جو ہے وہ جاب میں ہے اویلیبل کہ صبح آپ 9 to 5 جائیں گے, ایک اسپیسیفک اماؤنٹ 1 لاکھ آپ کو یا 2 لاکھ یا 3 لاکھ آپ کو منتھلی مل جائے گی, اور آپ جا کے سو جائیں. یہ کمفرٹ زون ہے. اگر آپ نے اس کمفرٹ زون سے نکلنا ہے نا, تو اگر آپ نے ایک لانگ ٹرم سوچنا ہے اپنے بچوں کے لیے, اپنی فیملی کے لیے, اپنے فیوچر کے لیے, تو بزنس اور بزنس. اور اس پہ لوگ آپ کو کہہ دیں گے یہ بزنس کرو, وہ بزنس کرو, پیسے بھی لیں گے آپ سے, یہ وہ. تو میرا آپ سے یہ پرومس ہے ایز اے انٹرپرینور, کیونکہ میں بہت فرام دا اسکریچ لیول جو میں نے اسٹارٹ کیا تھا, جب میں نے بزنس اسٹارٹ کیا, اور الحمدللہ میں اپنے آپ کو کلیم بھی ابھی نہیں کرتا کہ آئی ایم ناٹ دیٹ مچ سکسیزفل بزنس مین, بٹ اسٹل آئی ایم ڈوئنگ اسٹرگل. I am still doing struggle from last 5 years. I am in the business. میں نے کبھی جاب نہیں کی. Even کہ when I was in university, I was doing my business. تو ابھی تک جو ہے وہ بزنس ہی کر رہا ہوں. میں نے جاب کا کبھی سوچا, انٹرویو ضرور دیا, بٹ اس سے میں نے ایک لرننگ میری جو ہوئی. تو انٹرنشپ لوگ کرتے ہیں, انٹرنشپ میں کوئی فائدہ نہیں اپنا ٹیلنٹ ظاہر کرنے کا. آپ کو وداؤٹ پے سب کچھ ملتا ہے. آپ کیا ملے گا, آپ کو ایکسپیرینس لیٹر ملے گا, پیس آف پیپر مل جائے گا اس طرح کا. اس کا کوئی فائدہ نہیں. جو آپ انٹرنشپ میں اپنا 2 سال ضائع کرتے ہیں نا, وہ بزنس کر لیں, اس سے بہتر یہ ہے. کوئی سا بھی بزنس کر لیں, نہ ریل اسٹیٹ کریں, ایونٹ مینجمنٹ کر لیں. ایونٹ مینجمنٹ کے اندر 0% انویسٹمنٹ ہے. اگر کوئی کلیم کرتا ہے کہ 0% انویسٹمنٹ نہیں ہے تو وہ میرے سے آ کے بات کر لیں, میں بتاتا ہوں کہ ایونٹ مینجمنٹ کیسے اسٹارٹ کرتے ہیں. ای کامرس بزنس, ڈراپ شپنگ بزنس, دیر ملٹیپل بزنس آپ اسٹارٹ کریں. تو صرف اپنے آپ کو تھوڑا گروم کرنے کی ضرورت ہے, تھوڑا برین اسٹارمنگ کی ضرورت ہے, اور اپنا دماغ کھولنے کی بات ہے کہ آپ سب کچھ کر سکتے ہیں. لیکن اگر پاکستان ہماری جو انفلیشن ہے
وہ 42.5% ہے. دس از دا ہائیسٹ انفلیشن. پیٹرول آپ کو پتہ ہے کتنا ہے, ہر چیز بہت ایکسپینسو ہے. اگر آپ اپنی لگژریز افورڈ کرنا چاہتے ہیں اور آگے اپنا فیوچر آسان کرنا چاہتے ہیں تو پاکستان کے اندر آپ کو اچھی جاب اس ٹائم کوئی نہیں دے گا. تو اس سے بہتر یہ کہ جاب میں آپ نے پیسے اپنا ٹائم ضائع کرنا, اپنی اسکلز ضائع کرنی ہے, وہی آپ اپنے بزنس میں اسکل یوز کر لیں. جو آپ کے پاس آئیڈیاز ہیں جو آپ لوگوں کو دیتے ہیں وہی آپ اپنے آئیڈیاز بلڈ اپ کریں اور بزنس اسٹارٹ کریں. آپ میرے پاس اگر ڈیجیٹل ایکرز آپ میری کمپنی جوائن کرتے ہیں تو میں آپ کو خود بتاؤں گا, میں آپ کو خود 2 سال بعد خود ہی بھیج دوں گا کہ گو اسٹارٹ یور آن ریئل اسٹیٹ کمپنی, اسٹارٹ یور آن بزنس. جو بھی بزنس آپ نے کرنا ہے وہ آپ کر سکتے ہیں. تو اٹس آل اباؤٹ اسٹرگل. کوئی بھی اسٹرگل کے علاوہ کوئی آپ کے پاس جو ہے وہ سولوشن نہیں ہے. آپ کو اسٹرگل ہی کرنی پڑتی ہے, چاہے آپ جو مرضی کر لیں. آپ کے پاس بیک اپ پلان, اگر آپ بیک اپ پلان پر ریلائی کرتے ہیں جو پیرنٹس کا بیک اپ پلان ہوتا ہے تو پھر تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ بھی آپ کر سکتے ہیں. لیکن اٹس آل اباؤٹ اسٹرگل, اور میری جو بات ہے وہ اسٹرگل پہ ہی ختم ہوتی ہے.